inşallah rahmet olsun. Bir karakter var bu şirket. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ یہ حضرت شیخ محمد باقر صاحب رحمۃ اللہ علیہ آز برو ساڑھ پانچ ہاتھ ویری اور آمت اور دنو بوگنڈ پہ آمت یس متعلق زن وحب صاحب فرماوان دنو بوگنڈ اکس گامس ناو باقر شیخ صاحب تھی دنیا آو باب نصیب دین چس پیر در کشتواڑ باقر شیخ صاحب ہاؤ دیدار تہد عرس مبارک آسان شب وحق یعنی اس کن سات اُنتر فروری کن سات مارچس مز تو اور یور سے فرق گسان تو زیادہ پہن یہ فروری تو مارچس درمیان تو ات مزان شب خانی پانچ وحق تو شب وحق ات روایتی بوڑ دہ الحمد للہ ات مزان صرف مسلمانی یوت کی بلکہ مسلمانوں بغیر سکھ تسان ہندو لک تسان اور مسلمان تسان صرف جموں کشمیر پہ یوت نی بلکہ نبر تیوان ات پہ اور لک کمو بیش اخ زو لچھ لک ات پیر کامل سندس عرس مبارکس مز باقر شخص بڑس دہس پہ اور امہ علاوہ تیت اللہ تعالیٰ سند فضل کرم ستن اتیا فیضت ظاہرین گسان ہتھ یت متعلق وحب صبن فرمومت دوپن امہ کبھی ریاضت کرم فرمومت وحب صبن پنس کلامس مز زان قدل ٹھٹس مز یامت ژاو بہہ وہر خدا پرزنو درو ات پہ وین ام تر رفتار باقر شیخ صاحب ہاؤ دیدار چونکہ تمام کشیر ہندس چپس چپس پھرت جناب شیخ محمد باقر صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑ بار بابا نصیب دینی غازی رحمۃ اللہ علیہ صاحب خلیفہ اول تو ات پہاڑی پہ کوہی شنڈس پہ قرار کورمت اور اللہ تعالیٰ سند فضل کرم ستنس واتان اور فیض حاصل کران دن بھر کے تمام تر اپڈیٹس پانے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہماری سبھی آفیشیل چینلز کو اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کیجیے تاکہ آپ تک پہنچے ہر خبر سب سے پہلے